پاکستان کب بنا بابا جی؟ 17ویں رمضان 1366 ہجری بروز جمعہ. اور کتنے جمعے ہو گئے ہیں ہمارے پاکستان کو بنے ہوئے؟ 3778 جمعے ہو گئے ہیں ماشاء اللہ بابا جی. 6440 دن ہو گئے ہیں. زبردست, کیا بات ہے بابا جی, گریٹ. بابا جی اتنی کیلکولیشن کیسے کر لیتے ہو؟ پتہ رہتا ہوں, گنتا, مجھے تو گنتی بھی نہیں آتی. اور مسلمانوں کو گنتی آتی نہیں. اگر مسلمانوں کو گنتی آ جاتی تو ہم ایک ہوتے. آل محمد اور اصحاب محمد ایک تھے, ہم نے دو سمجھا لڑے ہیں, قیامت تک لڑتے رہیں گے. کیا بات, سارا قصور گنتی کا. صحیح بات ہے بابا جی. آپ کتنا پڑھے ہوئے ہیں ویسے؟ ابھی پڑھتا ہوں, دو تین میں. ابھی پڑھ رہے ہیں؟ ہاں. کیا بات ہے, سنا نہیں ہم نے سنا نہیں. ہر آدمی مہت سے لے کر لحد تک طالب علم ہوتا ہے. بے شک میں طالب علم ہوں, تھا, رہوں گا. کیا بات ہے, مکتب علم کے انداز نرالے دیکھے, جس نے سبق یاد کیا اسے چھٹی نہ ملی. کیا بات ہے بابا جی, زبردست. بابا جی آپ کون سے سن میں پیدا ہوئے ہیں؟ آپ کی کتنی عمر ہے؟ 86 سال. 86 سال, یعنی پھر تو آپ نے پاکستان بنتے ہوئے دیکھا ہے. ہاں, 12 سال ہو کہا تھا میں. اچھا یہیں کے ہیں یا ہجرت کر کے؟ ضلع ڈیرا غازی خان. اچھا اچھا, تونس شریف سے ہیں. جی ہاں. صحیح. بی جمادی الثانی سن 1354 ہجری بروز جمعرات. صحیح, آپ کی پیدائش ہے؟ جی جی. زبردست. 19 ستمبر 1935. کیا بات ہے بابا جی, میں پاکستان سے 621 ہفتے بڑا ہوں. کیا بات ہے, زبردست بابا جی, کیا بات ہے آپ کی کیلکولیشن کی. یہ بتاؤ آپ کی کل انگلیاں کتنی ہیں؟ 20. نہیں, 16 انگلیاں. 16 ہیں. کتنی ہیں؟ 16 انگلیاں. 16 انگلیاں. یہ بتاؤ 1 سے 16 تک گنتی لکھو, ایک کا ہنسا کتنی دفعہ آتا ہے؟ کون سی گنتی؟ 1 سے 16 تک گنتی لکھو, ایک کا ہنسا کتنی دفعہ آتا ہے؟ 1 سے 16 تک لکھیں؟ 16 تک ہی آئے. نہیں جی, 8 دفعہ آئے گا. 8 دفعہ. غلط. 17 تک آئے گا. جی غلط. کھیل گلو. آپ کو گنتی نہیں آتی, مجھے تو نہیں آتی, آپ کو بھی نہیں آتی. 9 تک آئے گا. 9. ہاں, 9 دفعہ. 9 دفعہ آئے گا. بالکل. 1, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 9 دفعہ. زبردست بابا جی. بابا جی آپ کام کیا کرتے ہیں؟ یہ اخبار بیچتا ہوں. صحیح. دن میں کتنے ایک بن جاتے ہیں آپ کی, کتنی ایک؟ شکر رضا کے رزق دلواتا ہے, پتہ نہیں کہاں کہاں سے. زبردست. اپنے نعمتیں کھلا دیتا ہے انجانے کہاں کہاں سے. زبردست. ابن آدم تو پاگل ہے جو دنیا سے دل لگا بیٹھا, آخرت کا جو مزہ ہے وہ اسے بھلا بیٹھا. کیا بات ہے بابا جی, زبردست شعر لگے ہیں بابا جی, زبردست. بابا جی آپ ملتان میں کس جگہ رہتے ہیں؟ MDA چوک ایکسائز کے دفتر کے سامنے. اچھا ٹھیک ہے بابا جی, بڑی خوشی ہوئی آپ سے بات کر کے. آپ نے جو معلومات دی انشاءاللہ ہم اپنی نسل تک پہنچائیں گے. اچھا یہ بتاؤ ہمارے ایک سال میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ 365. یہ تو انگریزوں کے ہیں, ہمارے کتنے ہیں؟ ہمارے میں نہیں معلوم بابا جی. 354 یا 355 دن ہوتے ہیں. صحیح ہے, کیونکہ 28 اور 29 کا چکر رہتا ہے. 29 کا 30 کا چاند ہوتا ہے. بالکل. اچھا یہ بتاؤ پانی کو ہر چیز پیتی ہے, پانی کیا پیتا ہے؟ پانی کیا پیتا ہے؟ پانی سب چیزیں پی جاتا ہے. نہیں, پانی کو ہر چیز پیتی ہے, پانی کیا پیتا ہے؟ شوگر. نہیں معلوم. نمک؟ نہیں بیٹا, پانی ناپاکی کو پیتا ہے. آپ غسل کرتے ہو, وضو کرتے ہو, کلمہ طیبہ پڑھتے ہو, پانی ناپاک ہو جاتا ہے, بندہ پاک ہو جاتا ہے. پانی ناپاکی کو پی لیتے ہیں. کیا بات ہے بابا جی, زبردست. آپ کیا کام کرتے ہیں؟ ہم میڈیسن کا کام کرتے ہیں. میڈیسن کا کام کرتے ہیں, اس کا متعلق. آپ کے پاس کچھ سیمپل تھے, کچھ گیسٹ ڈاکٹر تھے, ایک ایک سیمپل دیتے ہو؟ ٹھیک ہے. تو 14 سیمپل بیٹھ جاتے ہیں, دو دو دیتے ہیں تو 14 ڈاکٹر رہ جاتے ہیں. یہ بتاؤ سیمپل کتنے ہیں, ڈاکٹر کتنے ہیں؟ بابا جی آپ کے سوال کی سمجھ نہیں ہے, ایک دفعہ دوبارہ. بات یہ جی, آپ کے پاس کچھ سیمپل ہیں, ٹھیک ہے, کچھ ڈاکٹر اٹینڈ کرنے ہیں, ٹھیک ہے. ایک ایک سیمپل دیتے ہو, ٹھیک ہے, 14 سیمپل بچ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. اگر دو دو دیتے ہیں تو 14 ڈاکٹر رہ جاتے ہیں. یہ بتاؤ سیمپل کتنے ہیں, ڈاکٹر کتنے ہیں؟ کیا بات ہے بابا جی, آپ نے تو ہمیں آئی کیو انٹیلیجنس کے اس پر لیول پر لے گئے ہیں. آپ ہی بتا دیں بیٹا. 56
سیمپل ہے، صحیح ہے، 42 ڈاکٹر ہیں، ٹھیک ہے، ایک ایک دیتے ہیں، 42 دیتے ہیں، 14 سیمپل بچ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر دو دو دیتے ہیں تو 28 ڈاکٹر لیں گے، ٹھیک ہے، بالکل، اور باقی ادھر سے 14 بچ جائیں گے، 28 28 56، کیا بات ہے بابا جی، زبردست زبردست۔ یہ ہیں جی ہمارے پاکستان کے سرمایہ بابا جی۔ بابا جی آپ کا نام؟ جی محمد رمضان۔ محمد رمضان صاحب، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ صرف سائیکل پہ اخبار بیچتے ہیں، اور ان کا آئی کیو لیول، ان کی معلومات آپ نے اس ویڈیو میں دیکھ لی ہوں گی۔ کاش کہ ہمارے حکمران شروع سے ہی ہمارے ایسے سرمایہ کو سنبھال کے رکھتے تو ہمارے بچے آج اپنے ادب اور اپنی تاریخ کو کبھی نہ بھولتے۔ وہ صرف یہ یاد نہ رکھتے کہ ہمارا پاکستان 14 اگست 1947 کو بنتا، اس میں ہم بھی شامل ہیں، میں بھی، میرے کولیگ بھی شامل ہیں، ہمیں بھی نہیں پتا تھا کہ وہ ہمارے اسلامک سال کے کون سے سال میں بنا۔ بابا جی ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، صحت یاب رکھے، آمین سم آمین۔ بہت یہ جی اصل چیز یہ ہے، میں ہوں مانتا کچھ آپ سے، پر امید ہوں رب کی رحمت سے، مانتے سے کیا مانگنا، جو خود مانگتا ہے مانگوں گا اسی سے جو سب کو دینے والا ہے، پر آپ سے بھی کچھ مانگنے پہ ہوں مجبور، آپ انشاءاللہ دیں گے ضرور، خود و خدا کی رضا مانگتا ہوں، محمد عربی کی شفا مانگتا ہوں، اہل عبا کی اتباع مانگتا ہوں، اصحاب حق کی صنا مانگتا ہوں، ان کے دشمنوں سے پناہ مانگتا ہوں، اپنے گناہوں کی معاف خطا مانگتا ہوں، خلد برین میں کچھ جگہ مانگتا ہوں، ثانیات سب سے یہی دعا مانگتا ہوں۔ کیا بات ہے بابا جی، جزاک اللہ۔